बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन। बेटी के जहेज़ में 5 चीज़ें मत रखना। बेटी के जहेज़ में 5 चीज़ें रख दें तो वो ससुराल में मुरझा जाएगी, दुखी हो जाएगी। इसलिए भूल कर भी बेटी के जहेज़ में 5 चीज़ें मत रखना। सबसे पहली चीज़ ये है, क्या आपने कभी सोचा है कि बाज़ घर ऐसे क्यों बर्बाद हो जाते हैं जहाँ सब कुछ मौजूद होता है, सोना भी, चांदी भी, फर्नीचर भी, गाड़ियाँ भी, मगर बेटी की आंखों में वो चमक नहीं रहती जो रुखसती के दिन थी। क्या आपने कभी गौर किया कि कुछ जहेज़ बज़ाहिर बरकत के नाम पर दिया जाता है, मगर दरअसल वो बदबख्ती की जंजीर बन जाता है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो अगर बेटी की जहेज़ में रख दी जाएं तो वो सारी ज़िंदगी खुश नहीं रहती और आपको पता भी नहीं चलता कि वो मुस्कुराहट जो रुखसती के दिन चमकी थी कब अंदर ही अंदर मुरझा गई। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि बेटी के जहेज़ में 5 चीज़ें मत रखना, मगर इन 5 चीज़ों को सुनने से पहले आपको एक खौफनाक सच समझना होगा। बात चीज़ें नज़र नहीं आती मगर उनका साया नस्लों को खा जाता है। वो कपड़े नहीं होते, वो अल्फाज नहीं होते, वो ज़ेवरात नहीं होते, वो नीयतें होती हैं। हम समझते हैं कि हम बेटी को सब कुछ दे रहे हैं, मगर हकीकत में कभी कभी हम बेटी के मुकद्दर में बेसकूनी लिख रहे होते हैं, वो भी अपने ही हाथों। क्या आपने कभी सोचा वो घर क्यों उजड़ जाते हैं जिनमें लाखों का जहेज दिया जाता है? क्यों कुछ बेटियां सोने के जेवरात के बावजूद टूटी हुई लगती हैं? क्यों कुछ बेटियां अपने ही कमरे में पराई हो जाती हैं? कहीं ये इसलिए तो नहीं कि हमने जहेज में बहुत सारा सामान रखा और इस सामान के साथ, इस जहेज के साथ वो 5 चीज़ें भी रख दी। तो ये वो लम्हे हैं जहाँ इंसान सोचता नहीं मगर शैतान मुस्कुराता है, क्योंकि उसे पता है कि इन 5 चीज़ों को जहेज के साथ जाने से दुल्हन के साथ साथ उसके नए घर की बरकत भी रुखसत हो जाएगी। ज़रा एक लम्हे को रुकें और दिल पर हाथ रख कर सोचें, क्या हम बेटी के जहेज के साथ वो 5 चीज़ें भी भेज रहे हैं जो अल्लाह को नाराज़ कर देती हैं? वो चीज़ें जो दिखने में मामूली हैं मगर हकीकत में बेटी के नसीब से रोशनी छीन लेती हैं। क्या कभी आपने महसूस किया कि बाज़ घर रुखसती के बाद ठंडे हो जाते हैं, जैसे दीवारों ने भी दुआ करना छोड़ दिया हो? यही वो घरों की खामोशी है जहाँ 5 खतरनाक चीज़ें जहेज के साथ चली गई। आज की वीडियो में हम उन्हीं 5 चीज़ों को बेनकाब करेंगे। वो 5 चीज़ें जो अगर जहेज में रख दें तो बेटी के नसीब से बरकत, मोहब्बत और सुकून सब छिन जाता है। ये वीडियो सिर्फ नसीहत नहीं, एक आईना है जो हर माँ को अपने दिल में झांकने पर मजबूर कर देगा। सोचिए, क्या वाकई जहेज सिर्फ कपड़ों और जेवरात का नाम है, या इसमें वो 5 चीज़ें भी छुप जाती हैं जो दिखाई नहीं देती मगर बेटी की किस्मत को ज़ख्मी कर देती हैं? याद रखिए कि बेटी के जहेज में 5 चीज़ें मत रखना, क्योंकि उन्हीं 5 चीज़ों में वो जहर छुपा होता है जो बेटी की पूरी ज़िंदगी में फैल जाता है। आहिस्ता आहिस्ता, बे आवाज़ मगर बेरहम अंदाज में एक माँ थी, नेक मुखलिस, मगर दिल में एक छोटी सी ख्वाहिश दबी हुई थी कि मेरी बेटी सबसे अलग दिखाई दे। जब रिश्ता तय हुआ तो पूरे मोहल्ले में चर्चा था कि इनका जहेज तो देखने वाला होगा, उनकी बेटी तो किस्मत वाली है। माँ ने दिल में सोचा, हाँ, क्यों ना कुछ ऐसा दिया जाए कि सब याद रखें। रुखसती के दिन करीब आए। जहेज के कमरे में संदूकों पर फूल सजे, सोना, कपड़े, बर्तन, फर्नीचर, सब कुछ बेहतरीन। लेकिन माँ के दिल में एक ख्याल अंगड़ाई लेने लगा, कुछ ऐसा होना चाहिए जो ख़ास हो, जो दूसरों के पास ना हो, जो मेरी शान बताए। वो बाजार गई और खुशबुओं की दुकान पर जाकर दुकानदार से एक छोटी सी बोतल दिखाई, चमकती हुई, नायाब, इतनी महंगी कि सुनकर खुद चौंक गई। लेकिन दिल ने कहा कि यही दूंगी, ताकि जब मेरी बेटी के ससुराल वाले उसे सूंघें तो कहीं वाकई माँ ने क्या चीज़ भेजी है। उसने बोतल खरीदी, बड़े नाज से लपेटी और बेटी के कपड़ों के दरमियान रख दी कि जब वो अपने घर पहुंचे तो ये खुशबू उसकी शान बने, उसकी पहचान बने। रुखसती हो गई, माँ के आंसू बह गए, दिल दुआ से लबरेज था, मगर कहीं ना कहीं एक छोटी सी आवाज़ दिल के अंदर चुपके से कह गई,
सब ने देखा ना, सब ने सराहा ना। कुछ दिन बाद ससुराल में वो बेटी अपने जहेज का सामान खोल रही थी। सास भी करीब बैठी थी, शौहर भी पास था। वो एक एक चीज दिखा रही थी, फख्र से कह रही थी कि ये अम्मी ने दिया है, ये भी। और फिर अचानक वो बोतल निकली, वही परफ्यूम, वही खुशबू जो माँ ने यादगार बनाने के लिए रखी थी। जैसे ही उसने ढक्कन खोला, बेटी की जहेज में 5 चीजें मत रखना में सबसे पहली चीज दिखावे की खुशबू। बेटी की जहेज में पहली और सबसे खतरनाक चीज जो कभी रखनी नहीं चाहिए वो है शोहरत का जहर, दिखावे की खुशबू। ये वो महक है जो पहले तो महफिलों को मशहूर करती है, मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता बेटी की जिंदगी का खून चूसने उसकी तकदीर को उजाड़ देती है। जब जहेज को दिखाने की गर्ज से तैयार किया जाता है, नमाज, दुआ और नीयत की जगह बाजारे नुमाइश ले लेता है, तब वो सामान नेमत नहीं रहता बल्कि आजमाइश का बीज बन जाता है। सोचिए, जब आपने सोना, महंगी घड़ियां, बर्फीली टाइलें और वही वही ब्रांडेड लिबास एक एक खास दिखावे के लिए रख दिए, तो दरअसल आपने बेटी के कंधों पर एक ना दिखाई देने वाला तुर्किश रख दिया। हर जेवर, हर डिजाइन, हर शोख रंग कह उठता है, देखो हमें तो, हमारी कदर करो। और यही नारा बेटी के नए घर में रिश्तों की ठंडक और हसद का उखाड़ बन जाता है। ससुराल के लोग जो पहले मेहरबान थे, हसद की आंखों में बदल जाएंगे। रिश्तों में मिठास की बजाय मुकाबला उबल उठता है। देखने में ये सब शानो शौकत, मोहब्बत की अलामत लगती है, मगर हकीकत ये है कि दिखावा एक खामोश कातिल है। वो दिखावे जो बेटी के जहेज में शामिल किए जाते हैं, आहिस्ता आहिस्ता उसकी इज्जत के बुनियादी सतूनों को हिलाते हैं। रिश्तेदारों की नज़रें तब्दील हो जाती हैं, किसने कितना दिया के सवालात घर के अमन को चीर कर रख देते हैं। और जहां हसद, मुकाबला और दुनिया की नज़र की लज्जत घर में आ जाती है, वहां बरकत का झंडा झुक जाता है। और फिर वो दिन आता है जब रोज़े महशर की तरह ये चीज़ें बेटी की ज़िंदगी में बाज आती हैं। ससुराल में छोटी छोटी बातें तनाज़ा बनती हैं। शौहर की नज़र में कोई नेकी कम, कोई शक ज़्यादा हो जाता है। रिश्तों की बुनियाद कमज़ोर पड़ जाती है। वो सोना जो आपने खुशियों के इजहार के लिए दिया था, बेटी के लिए सवालात और तनकीद की वजह बन जाता है। लोग पीछे से कहते हैं, सरगोशियाँ उठती हैं, और आहिस्ता आहिस्ता बेटी का मकाम बदलने लगता है। इज्जत घटती है, एतमाद टूटता है, यहाँ तक कि अगर बेटी खुद आजिज और नेक दिल हो तो भी जहेज में शामिल दिखावा उसके शाना बशाना एक साया की तरह लिपट जाता है। ये साया उसकी हंसी को दबाता है, उसकी दुआओं को कमज़ोर कर देता है और उसकी रोज़मर्रा ज़िंदगी को संगीन आजमाइश में डाल देता है। दिखावे की खुशबू एक जहरीली गैस की मानिंद है जो इब्तदाई खुशबू के बाद आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ जहर आलूद कर देती है। बेहतरीन मशवरा यही है कि जहेज में जो चीज़ें रखें उनका मेयार दिखावा नहीं बल्कि दुआ, नीयत और बरकत हो। सादा, नरम और नीयत में खालिस, यही वो रास्ता है जो बेटी के घर को रोशनी बख्शता है। याद रखिए, दिखावे का सामान एक दिन हाथ से निकल जाता है, मगर नीयत और दुआ की रोशनी नस्लों तक रहती है। अगर आपने अपनी बेटी की खुशी चाहनी है तो दिखावे की खुशबू को जहेज से निकाल दे, वरना वही खुशबू एक दिन उसके घर के दरवाजे बंद कर देगी। बेटी के जहेज में 5 चीज़ें मत रखना में से दूसरी चीज़ फ़ख्र का जेवर। बेटी के जहेज में दूसरी ऐसी चीज़ है जिससे हमेशा बचना चाहिए, वो है फ़ख्र का जेवर। ये वो जेवर है जो चमकता तो बहुत है लेकिन जिसके अंदर हसद, जवाल और नहूसत का जहर भरा होता है। अक्सर वालिदैन अपनी मोहब्बत में कह बैठते हैं कि हमने सबसे बढ़कर दिया, सबसे अच्छा दिया, हमारी बेटी का जहेज सबसे शानदार है, मगर यही जुमला, यही सोच रहमत के दरवाजे बंद कर देती है। अल्लाह ताला फ़ख्र करने वालों को पसंद नहीं फरमाता। वो देता है लेकिन जब बंदा देने पर गरूर करे तो वो बरकत को वापस ले लेता है। फ़ख्र वो आग है जो जहेज के हर जेवर, हर कपड़े और हर बर्तन को अंदर ही अंदर जला देती है। बज़ाहिर सब कुछ नया लगता है, मगर हकीकत में वो सामान दिलों में दूरी, बातों में करवाहट और रिश्तों में तकब्बुर की जड़ें बो देता है। जो जहेज मोहब्बत और शुक्र के जज्बे से दिया जाए वो सुकून लाता है, लेकिन जो दिखावे और फ़ख्र के जज्बे से दिया जाए वो आहिस्ता आहिस्ता बरकत को ख़त्म कर देता है। ऐसे घरों में ना सुकून रहता है, ना खुशियाँ। हर रोज़ नए जुमले, नए तकाबिल और नई तलखियाँ जन्म लेती हैं।
ہم نے اتنا دیا، انہوں نے کیا لوٹایا؟ یہ سوچ بیٹی کے نصیب پر بادل بن کر چھا جاتی ہے۔ یاد رکھیے، فخر وہ بیماری ہے جو خاموشی سے نیت کو کھا جاتی ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے بیٹی کے لیے عزت کمائی، مگر دراصل آپ نے اس کے لیے آزمائش کا دروازہ کھول دیا۔ جس جہیز کے ساتھ فخر نکلتا ہے وہاں عاجزی کا نور ختم ہو جاتا ہے، اور جہاں عاجزی نہیں رہتی وہاں رحمت نہیں رہتی۔ بیٹی کے سسرال میں وہ فخر ایک سایہ بن کر اس کے ساتھ چلتا ہے۔ شوہر کی باتوں میں غلط فہمیاں، سسرال کی نظروں میں بدگمانیاں، اور رشتوں میں باریک سی دراڑ پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ دنیا کا اصول ہے، جو چیز اللہ کی خوشنودی کے بغیر دی جائے وہ کبھی خوشی نہیں دے سکتی، اور فخر وہ زہر ہے جو نیت کے خالص پانی کو گندا کر دیتا ہے۔ چاہے سونا ہو یا چاندی، اگر نیت میں فخر شامل ہو تو وہ جہیز نہیں رہتا، وہ بوجھ بن جاتا ہے۔ ایک ایسا بوجھ جو بیٹی کے کندھوں پر زندگی بھر رہے گا۔ وہ ہر بار مسکرائے گی، مگر دل کے اندر ایک انجانا خوف بیٹھا ہوگا کہ کہیں اس کے گھر والوں کے فخر کی وجہ سے اس کے گھر کا سکون نہ چھن جائے۔ اس لیے اگر واقعی بیٹی کے جہیز میں برکت چاہتے ہو تو فخر کے زیور کو دل سے اتار دو۔ نہ اپنی زبان سے تعریف کرو، نہ دل میں برتری کا خیال لاؤ۔ اللہ تعالیٰ دینے والے کو عزت دیتا ہے، مگر فخر کرنے والے کو ذلت کے گڑھے میں گرا دیتا ہے۔ وہ فخر جو آج آپ کو بلند دکھا رہا ہے، کل وہی آپ کی بیٹی کی عاجزی کو روند دے گا۔ یاد رکھیں، جہیز میں زیورات کی چمک نہیں، نیت کی روشنی ہونی چاہیے، اور جس جہیز میں فخر کا سایہ نہ ہو وہاں بیٹی کا نصیب کبھی مدھم نہیں پڑتا۔ بیٹی کے جہیز میں 5 چیزیں مت رکھنا میں سے تیسری چیز شک کا سایہ۔ یہ وہ سایہ ہے جو دیکھنے میں ہلکا لگتا ہے، مگر بیٹی کی پوری زندگی کو اندھیروں میں ڈبو دیتا ہے۔ جب ماں اپنی بیٹی کو رخصت کرتے ہوئے کہتی ہے، دھیان سے رہنا، کسی پر بھروسہ نہ کرنا، سسرال والے اچھے نہیں ہوتے، تو وہ سمجھتی ہے کہ وہ بیٹی کو محتاط بنا رہی ہے، لیکن دراصل وہ بیٹی کے دل میں ایک ایسا زہر ڈال رہی ہوتی ہے جو اس کی محبت، اعتماد اور سکون کو آہستہ آہستہ مار دیتا ہے۔ یہ الفاظ جہیز کے برتنوں سے زیادہ خطرناک ہیں، کیونکہ برتن ٹوٹیں تو دوبارہ بن سکتے ہیں، مگر دل کا یقین ایک بار ٹوٹ جائے تو برسوں میں بھی نہیں جڑتا۔ شک ایک ایسی آگ ہے جو خاموشی سے جلتی ہے مگر سب کچھ جلا دیتی ہے۔ بیٹی اگر یہ زہر ساتھ لے کر جائے تو سسرال کے ہر رشتے پر، ہر مسکراہٹ پر، ہر بات پر شک کرے گی۔ شوہر کی باتوں میں اسے فریب نظر آئے گا، ساس کی مسکراہٹ میں چال، دیور کی باتوں میں طنز، اور یوں گھر جو سکون کا مرکز ہونا چاہیے وہ بدگمانیوں کی دیوار بن جائے گا۔ پھر چاہے آپ لاکھ دعائیں کریں، لاکھ نیکیاں دیں، وہ برکت جو اعتماد سے آتی ہے وہ کبھی پیدا نہیں ہوگی، کیونکہ جہاں شک رہتا ہے وہاں رحمت نہیں اترتی۔ یاد رکھیے، شک صرف رشتوں کو نہیں توڑتا، یہ بیٹی کے اندر کے سکون کو بھی چھین لیتا ہے۔ وہ ہر وقت خوف میں جیتی ہے، ہر بات کو غلط سمجھتی ہے، ہر احساس کو غلط معنی دیتی ہے۔ شوہر اگر مصروف ہو تو اسے لگتا ہے وہ بے وفا ہے، اگر سسرال والے خاموش ہوں تو لگتا ہے وہ ناراض ہیں۔ یوں شک بیٹی کی آنکھوں سے سکون، چہرے سے مسکراہٹ اور زندگی سے اطمینان چھین لیتا ہے۔ وہ اندر سے ٹوٹ جاتی ہے لیکن دنیا کو مسکرا کر دکھاتی ہے، کیونکہ ماں کے دیے گئے وہ احتیاط کے جملے اس کے ذہن میں گونجتے رہتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ بیٹی کا گھر جنت بنے تو اسے بدگمانی کا نہیں، بھروسے کا جہیز دیں۔ اسے یہ کہہ کر رخصت کریں، لوگ اچھے بھی ہوتے ہیں اور حالات بدل بھی جاتے ہیں، لیکن تم سچ اور صبر پر قائم رہنا۔ یہ الفاظ بیٹی کے لیے ڈھال بن جائیں گے۔ جب وہ مشکل میں ہوگی تو اسے ماں کے الفاظ یاد آئیں گے، اس کا دل مضبوط ہوگا، کمزور نہیں۔ یاد رکھیے کہ بیٹی کو نصیحت ضرور دیں، مگر خوف نہیں۔ نصیحت اس کے ایمان کو مضبوط کرتی ہے اور خوف اس کے اعتماد کو توڑ دیتا ہے۔ شک کے سائے میں رخصت کی گئی بیٹیاں اکثر روشنی کے گھروں میں بھی اندھیرا محسوس کرتی ہیں، اور اعتماد کے لفظوں سے رخصت کی گئی بیٹیاں غم کے وقت بھی حوصلہ رکھتی ہیں۔ اس لیے بیٹی کے جہیز میں سونا رکھیں تو رکھیں، چاندی رکھیں تو رکھیں، لیکن شک کا سایہ کبھی نہ رکھیں، کیونکہ یہ وہ زہر ہے جو نہ دکھائی دیتا ہے نہ محسوس ہوتا ہے، لیکن بیٹی کی خوشیوں کو خاموشی سے نگل جاتا ہے۔ بیٹی کے جہیز میں 5 چیزیں مت رکھنا میں سے چوتھی چیز، ماں کی آنکھ کا آنسو۔ یہ وہ آنسو ہے جو کسی کمرے کے کونے میں چپ چاپ گرتا ہے، لیکن اس کی گونج سالوں تک بیٹی کے نصیب میں سنائی دیتی ہے۔
جب ماں جہیز کے کپڑے طے کرتے ہوئے اپنی آنکھوں سے آنسو صاف کرتی ہے تو وہ صرف کپڑا نہیں بھگو رہی ہوتی، وہ اپنی بیٹی کے مستقبل میں ایک دکھ کا دھاگا بن رہی ہوتی ہے۔ وہ رخصتی سے پہلے کی خاموش راتیں، وہ دل کے اندر اٹھتی ٹھنڈی سانسیں، وہ کاش میری بچی خوش رہے کی لرزتی دعائیں، یہ سب اگر یقین، سکون اور توکل سے خالی ہوں تو وہ سامان نہیں رہتی، ایک نحس توانائی بن جاتی ہیں جو نئی زندگی کے دروازے پر سایہ ڈال دیتی ہیں۔ ماں کا دل سب سے نرم ہوتا ہے، لیکن اگر اس میں جدائی کا زہر مکس ہو جائے تو وہ نرمی بیٹی کے نصیب کو کمزور کر دیتی ہے۔ کتنی ہی بیٹیاں ایسی ہوتی ہیں جن کے جہیز کے ساتھ کوئی بد دعا نہیں دی جاتی، مگر ماں کے آنسو ان کی نئی زندگی میں ناگواری کی صورت اختیار کر لیتے ہیں۔ وہ بیٹی جو ہنستی مسکراتی سسرال جاتی چند مہینوں بعد کہتی سنائی دیتی ہے، پتہ نہیں کیوں دل ہمیشہ بوجھل رہتا ہے، جیسے کوئی دکھ میرے ساتھ آ گیا ہو۔ وہ دکھ کوئی مادی چیز نہیں ہوتا، وہ ماں کے دل کا بوجھ ہوتا ہے جو اس کے سامان میں لپٹا رہتا ہے۔ یاد رکھو، ہر چیز میں ایک توانائی چھپی ہوتی ہے، کپڑے، زیور، فرنیچر، برتن، سب اپنی فضا رکھتے ہیں۔ اگر وہ فضا دکھ، غم یا بے چینی سے آلودہ ہو تو وہ بیٹی کی خوشیوں پر سایہ ڈال دیتی ہے۔ تمہاری بیٹی کو تمہاری مسکراہٹ کی برکت چاہیے، تمہارے آنسو کی نمی نہیں۔ جب تم اس کی رخصتی کے دن مسکرا کر دعا دو تو وہ دعا فرشتوں کی زبان بن جاتی ہے، لیکن اگر تمہارا دل غم سے بوجھل ہو تو وہی غم اس کے نصیب کی فضا میں داخل ہو جاتا ہے۔ اس لیے بیٹی کے جہیز میں کپڑے، سونا، برتن رکھو، مگر ماں کی بے قراری نہ رکھو۔ یاد رکھو، جہیز میں برکت تب اترتی ہے جب ماں کا دل سکون میں ہو، جب وہ کہے اللہ میں نے اسے تیرے امان میں دیا۔ اگر یہ الفاظ یقین سے ادا ہوں تو پوری کائنات اس بیٹی کے نصیب میں آسانی لکھ دیتی ہے، لیکن اگر ماں کی زبان پر خوف ہو، آنکھ میں آنسو ہو، دل میں اضطراب ہو تو وہ رخصتی صرف گھر کی نہیں، خوشیوں کی بھی ہو جاتی ہے۔ اس لیے اے ماں، اپنی بیٹی کو دنیا کے سامان کے ساتھ یہ پیغام ضرور دینا کہ میری جان، تیرا گھر تیرے رب کے رحم میں ہے، کسی آنسو کی نمی تیرے ساتھ مت لے جانا، کیونکہ بیٹی کے جہیز میں اگر ماں کا آنسو شامل ہو جائے تو وہ آنسو کبھی خشک نہیں ہوتا، وہ برسوں بعد بھی کسی جھگڑے، کسی اداسی یا کسی ٹوٹے خواب کے روپ میں واپس آتا ہے۔ بیٹی کے جہیز میں 5 چیزیں مت رکھنا میں سے 5ویں چیز ناگواری اور بحث کا شور۔ یاد رکھو، جب جہیز کا سامان بنتا ہے تو وہ صرف چیزوں کا مجموعہ نہیں ہوتا، وہ احساسات کی گرہیں بھی سمیٹتا ہے۔ ہر کپڑا، ہر برتن، ہر زیور اس لمحے کی فضا کو اپنے اندر جذب کر لیتا ہے جس میں وہ رکھا گیا۔ اگر وہ لمحہ محبت، دعا اور اطمینان کا ہو تو وہ سامان برکت کا ذریعہ بن جاتا ہے، لیکن اگر اس وقت ماں باپ کے دلوں میں لڑائی، غصہ، انا یا شکایت ہو تو وہی چیزیں بظاہر چمکتی دمکتی دکھائی دیتی ہیں، مگر اندر سے نحوست کا سایہ بن جاتی ہیں۔ وہی برتن جو کھانے کے لیے رکھے گئے تھے، بیٹی کے گھر میں تلخ جملوں کے پیالے بن جاتے ہیں۔ وہی لباس جو خوشی کے دنوں میں پہننے کے لیے دیا گیا تھا، اداسی کے رنگ سمو لیتے ہیں۔ ذرا سوچو، جب جہیز کی تیاری کے دوران بہن بھائیوں میں اختلاف ہو، ماں باپ میں بحث ہو، کوئی الزام تراشی کرے کہ یہ کم دیا، وہ زیادہ دیا، تو وہ آوازیں فضا میں تحلیل نہیں ہوتی، جو چیزوں کے ساتھ قید ہو جاتی ہیں۔ پھر جب بیٹی اپنی نئی زندگی شروع کرتی ہے تو وہ چیزیں اس کے گھر میں وہی توانائی چھوڑتی ہیں، جھگڑے، بدگمانیاں اور بددلی۔ اس کا شوہر اس سے محبت کرنے کے باوجود اکثر چڑچڑا ہونے لگتا ہے، ساس بغیر کسی وجہ کے ناراض دکھائی دیتی ہے اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر بڑے مسائل جنم لیتے ہیں۔ لوگ سمجھتے ہیں شاید قسمت خراب ہے، مگر حقیقت یہ ہوتی ہے کہ جہیز میں برکت نہیں، ناگواری بندھی ہوئی تھی۔ ایک ماں جب غصے میں کہتی ہے سب کچھ میرے ہی ذمہ ہے، کوئی مدد نہیں کرتا، تو وہ جملہ دیواروں سے ٹکرا کر واپس نہیں آتا، بلکہ وہ اس برتن میں اتر جاتا ہے جو وہ اپنی بیٹی کے لیے پیک کر رہی ہوتی ہے۔ جب باپ جھنجھلا کر کہتا ہے کہ یہ سب فضول خرچی ہے، میں تھک گیا ہوں، تو وہ تھکن فرنیچر میں بن جاتی ہے، پھر وہی تھکن، وہی جھنجھلاہٹ بیٹی کے گھر میں رشتوں کے درمیان دراڑ ڈال دیتی ہے۔ یاد رکھو، بیٹی کے جہیز میں جو چیز بھی رکھی جائے وہ خاموشی سے اپنی فضا لے کر جاتی ہے۔ اگر وہ فضا سکون، محبت اور دعا کی ہو تو وہ گھر جنت بن جاتا ہے، مگر اگر وہ فضا بحث، تھکن اور شکایت سے بھری ہو تو وہی جنت کا گھر جہنم کا منظر پیش کرنے لگتا ہے۔